रहीम। रोज़े को तोड़ने वाली बहुत सारी सूरतें और कैफ़ियतें वो हैं जिनसे क़ज़ा के साथ साथ कफ़ारा भी लाज़िम हो जाता है, और हमारे समाज से कफ़ारे का तस्वुर ही ख़त्म हो गया है। किताबों के अंदर जो कफ़ारे की सूरतें मिलती हैं वो महदूद, जबकि हमारे कल्चर तब्दील हो चुका है। खाने पीने का, इलाज मुआलजे का और अद्वियात का तरीक़ेकार भी तब्दील हो चुका है, जिन्होंने कुछ कैफ़ियतें और सूरतें और पैदा कर दी। तो ज़रूरी था हमारे सामने कायदा रहे जिसको पेश नज़र रखते हुए कफ़ारे के मसाइल को समझने में आसानी हो। मैंने फ़ुक़हाए किराम के जुज़ियात फ़िक़्ह हनफिया के मोतबर मुतून को सामने रखते हुए कायदा अख़ज़ किया है, जिस उसूल को याद रखना और समझना अवाम व ख़वास सभी के लिए मुआविन बनेगा कफ़ारे के मसाइल को समझने में। रोज़ा हुवल इमसाक अनिल अक्ल वश्शुर्ब वल जिमाई नहारन मअन निय्या, कि रोज़ा नाम है दिन दिन में रोज़े की नीयत के साथ खाने पीने और जिमा से रुकने का। गोया दिन दिन में खाना पीना यानी डायरेक्ट कोई चीज़ मेरे म्यादे तक और डायरेक्ट कोई चीज़ मेरे दिमाग तक ना जाए और जिमा की कैफियत पैदा ना हो, तो इसी का नाम रोज़ा है। ये तारीफ़ हिदायत जिल्द अव्वल किताब सौम सफ़ा नंबर 236 पे आपको मिलेगी। और ये तारीफ़ बहुत से उन वसवसों को दूर कर देती हैं जिनसे शकूक पैदा होते हैं कि हमारा रोज़ा टूटा या नहीं टूटा। मेरा मकसद चूँकि इस वक्त सिर्फ कफ़ारे के मसाइल को बयान करना है, रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ों को बयान करना नहीं है। उसके लिए मेरी दूसरी वीडियो इंजेक्शन और ड्रिप से रोज़ा क्यों नहीं टूटता, यूट्यूब पे उसको देख लें। तो कफ़ारा वाजिब होने के लिए जो शर्तें हैं वो दो शर्तें हैं। पहली शर्त बड़ी आसान है। पहली शर्त ये है कि रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ वो मेरे इरादे क़स्द से अमदन पाई गई हो। अब अगर रोज़े को तोड़ने वाली चीज़ मेरे इरादे से ना पाई गई हो, बल्कि वो ख़तअन पाई गई हो या जबरन पाई गई हो, तो उस सूरत में रोज़ा तो टूट जाएगा, क़ज़ा लाजिम होगी, मगर कफ़ारा लाजिम नहीं होगा। इससे कि कफ़ारा लाजिम होने के लिए पहली शर्त जो है वो ये है कि रोज़े को तोड़ने वाली चीज़ वो मेरे इरादे से, मेरे क़स्द से अमदन पाई गई हो। मिसाल के तौर, एक इंसान, उससे याद है मैं रोज़ेदार हूँ, अब वो वज़ू कर रहा है या गुस्ल कर रहा है, या बहुत से नौजवानों को देखते हैं कि वो कंकर वगैरह को ऊपर फेंकते हैं और मुंह से उसे कैच पकड़ने की कोशिश करते हैं, या इसी तरह की दूसरी चीज़ें। तो उसका इरादा वज़ू में पानी पीने का नहीं था, पानी को हलक से नीचे ले जाने का नहीं था, सिर्फ इरादा कुल्ली करने का था। लेकिन कुल्ली उसने इस ज़ोर से की कि पानी हलक से नीचे चला गया। गुस्ल में उसका इरादा पानी को नाक से ऊपर दिमाग तक या हलक तक ले जाने का नहीं था, बस नाक में पानी ले जाने का था, लेकिन ज़ोर कुछ ज़्यादा लगा, सांस ज़्यादा खींची कि पानी ऊपर पहुंच ही गया दिमाग तक, या नीचे हलक के अंदर आ गया और हलक से नीचे उतर गया। तो इस सूरत में रोज़ा तो टूट जाएगा, लेकिन चूंकि इसका इरादा नहीं था पानी को अंदर ले जाने का, वो इत्तेफाकन ख़तअन हो गया, तो इससे रोज़ा तो टूट जाएगा, लेकिन कफ़ारा लाजिम नहीं होगा, इससे कि इरादतन ये चीज़ पाई नहीं गई, अमदन नहीं पाएगी। या इसी तरह जैसे मैंने अभी बतला दिया, वो नौजवान कंकर से खेल ले और मुंह से उसे कैच पकड़ने, सिर्फ मुंह से कैच पकड़ के फेंकने का इरादा है, बाहर निकालने का इरादा, हलक से नीचे ले जाने का इरादा नहीं, लेकिन मुंह कुछ इस ज़ोर से खोला कि वो कंकर हलक से नीचे उतर जाए, तो उस सूरत में उसका इरादा तो नहीं था ऐसा करने का, बिला इरादा ख़तन ऐसा हो गया, तो उस सूरत में रोज़ा तो टूट जाएगा, लेकिन कफ़ारा लाजिम नहीं होगा। कि कफ़ारे के लुज़ूम के लिए पहली शर्त है कि अमदन वो चीज़, वो खाना पीना, वो जिमा अमदन वो पाया गया, और यहाँ रोज़े को तोड़ने वाली चीज़ अमदन नहीं पाई गई है। ये तो पहली शर्त थी। दूसरी शर्त है कि रोज़े को तोड़ने वाली जो चीज़ें हैं, मसलन खाना पीना और जिमा, ये सूरतन भी खाना पीना हो और मानन भी खाना पीना हो, सूरतन भी जिमा हो और मानन भी जिमा हो, तो उस सूरत में कफ़ारा भी लाजिम होगा। अब अगर सूरतन और मानन दोनों ही ना हो, तो उस सूरत में सिरे से रोज़ा ही नहीं टूटेगा। और अगर दोनों में से एक हो, सिर्फ सूरतन हो मानन ना हो, मानन हो सूरतन ना हो, तो उस सूरत में रोज़ा तो टूट जाएगा, लेकिन कफ़ारा लाजिम नहीं होगा। वह कफ़ारा लाजिम होने के लिए दूसरी शर्त है कि खाना पीना सूरतन भी खाना पीना हो और मानवी एतबार से भी खाना पीना हो, जिमा सूरतन भी शक्ल व शबात के एतबार से भी जिमा हो और मानवी एतबार से भी जिमा हो। मिसाल के तौर, एक इंसान
روزے کی حالت میں دن میں سویا ہوا اور احتلام ہو جائے تو اس احتلام سے اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا، اس لیے کہ صورتاً بھی جمع نہیں ہے اور مانن بھی جمع نہیں۔ صورتاً کیسے نہیں، اس پہ آپ غور کریں کہ شریعت کی نظر میں جمع نام ہے عورت ذات کے ساتھ اس کے قبل میں وطی کرنے کا۔ اب یہاں جب احتلام نیند میں ہو جائے تو عورت ذات بھی نہیں، قبل بھی نہیں، گویا صورتاً بھی جمع نہیں پایا گیا اور مانن بھی جمع نہیں، اس لیے کہ مانن جمع وہ اپنے ارادے سے اپنی خواہش کو پورا کرنے کا نام ہے، لہٰذا یہاں ارادے سے بھی خواہش کی تکمیل نہیں اور صورتاً بھی جمع نہیں، اس بنا پہ روزہ ہی نہیں ٹوٹا سرے سے۔ اور اگر مانن تو ہو لیکن صورتاً جمع نہ ہو، مثلا اکثر جوانوں کی آج کل یہ شکایت ملتی ہیں اور بہت سے کالجوں سے بھی اس طرح کی خبریں موصول ہوتی ہیں کہ آپ جوان اپنی جوانی کو ضائع اور اسی طرح اپنی منی کا اخراج اپنے ہاتھ سے اور دیگر طریقوں سے کرتے ہیں، تو اس میں آپ غور کریں، جس کو میں نے جمع کہا کہ عورت ذات ہو پھر اس کے قبل میں ہی وطی ہو، تو ہاتھ میں وہ چیز نہیں پائی جاتی ہے، دوسرے طریقوں میں وہ چیز نہیں پائی جاتی ہیں، مثلا کوئی گندی پکچر ہی دیکھی جا رہی ہو جس سے انزال ہو جائے، لڑکی کے ساتھ یا بیوی کے ساتھ بوس و کنار کیا جا رہا ہو جس سے انزال ہو جائے، تو صورتاً تو جمع نہیں پایا گیا، لیکن مانوی اعتبار سے کہ اپنے ارادے سے اپنی خواہش کی تکمیل ہو رہی تو صرف مانن پائے گا، صورتاً نہیں، تو اس صورت میں روزہ تو ٹوٹ جائے گا لیکن کفارہ لازم نہیں ہوگا، کہ کفارے کے لزوم کے لیے صورتاً اور مانن دونوں ضروری ہے۔ اسی کی ایک اور مثال مثلا کھانے پینے میں لے لیں، ایک انسان کھانے ہی کی چیز ہے، یہ منہ سے کھا رہا ہے، پینے ہی کی چیز ہے، منہ سے پی رہا ہے، تو دیکھیں صورتاً بھی کھانا ہوا کہ جو فطری طریقہ ہے، فطری راستہ ہے کھانے پینے کا وہی، عادتاً جو راستہ ہے وہی، تو صورتاً بھی کھانا پینا ہو اور مانن بھی کہ وہ چیز جو یہ کھا رہا ہے کھانے پینے کی چیز ہے تو غذا اس کے معدے تک پہنچ رہی ہے، یا دوائی کھا رہا ہے اور منہ سے کھا رہا ہے، تو دوائی منہ سے کھا رہا ہے تو صورتاً کھانا پینا ہوا، اور اسی طرح دوائی اگرچہ غذا نہیں ہے لیکن نافع بدن ہے، تو نافع بدن، غذا اور نافع بدن ان دو چیزوں کو ہم مانوی اعتبار سے مانوی اعتبار سے کھانا پینا کہہ دیتے ہیں، تو صورتاً بھی کھانا پینا ہوا کہ منہ صحیح ہے فطری راستے سے، اور مانن بھی ہوا کہ یا تو غذا آپ کے معدے تک جا رہی ہے یا نافع بدن آپ کے معدے تک جا رہا ہے، تو اس صورت میں آپ کو روزہ ٹوٹے گا، روزہ ٹوٹنے کے ساتھ ساتھ کفارہ بھی لازم ہوگا کہ صورتاً بھی ہے اور مانن بھی ہے۔ اور اگر صرف صورتاً ہو مانن نہ ہو، مثال کے طور آپ نے کوئی کنکر اپنے منہ سے ہی نگل لیا، آپ نے کوئی لوہے کا ٹکڑا نگل لیا، شیشے کا ٹکڑا نگل لیا، کاغذ کا کوئی ٹکڑا نگل لیا، کپڑے کا کوئی ٹکڑا نگل لیا، تو اس میں دیکھیں آپ یہ غذا نہیں ہے، نافع بدن نہیں ہے، تو مانوی اعتبار سے تو یہ کھانا پینا نہیں ہوا، لیکن صورتاً چونکہ کھانا پینا ہے منہ کے راستے فطری راستے سے، اس اعتبار سے ایک چیز تو پائی گئی لیکن صورتاً کھانا پینا پائے گا، مانوی اعتبار سے نہیں، تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن کفارہ لازم نہیں، کہ کفارے کے لزوم کے لیے صورتاً بھی کھانا پینا ہونا چاہیے تھا، مانن بھی کھانا پینا ہونا چاہیے تھا۔ یا اسی کی ایک اور مثال کہ آپ نے پچنے لگوائے، پیشاب کے راستے سے کوئی دوائی معدے تک لی جا رہی ہو، ناک میں یا کان میں کوئی سیال دوائی اتنی مقدار میں ڈالی جائے جو آپ کے دماغ تک پہنچے یا حلق کے ذریعے سے آپ کے معدے تک پہنچ جائے، تو اس میں آپ دیکھیں صورتاً تو کھانا پینا نہیں ہو گیا، صورتاً غذا یا نافع بدن آپ کے معدے اور دماغ تک نہیں پہنچے، اسی کے صورتاً فطری راستے وہ نہیں ہے، غیر فطری ہے، عادت والے نہیں ہیں، یا صورتاً تو نہیں ہے لیکن مانن ہے کہ غذا یا نافع بدن آپ کے معدے تک یا آپ کے دماغ تک پہنچے، تو گویا اس میں بھی صرف ایک ہی چیز پائی جا رہی ہے، صورتاً یا مانن، تو گویا خلاصہ یہ نکلا کہ کفارہ لازم ہونے کے لیے دو شرطیں ضروری ہیں، پہلی شرط ہے کہ روزے کو توڑنے والی چیز عمدن پائی گئی ہو، ارادے سے پائی گئی ہو، دوسری شرط یہ ہے کہ روزے کو توڑنے والی جو چیزیں ہیں، روزہ جن چیزوں کا نام ہے کھانا پینا اور جمع، یہ چیزیں صورتاً بھی پائی جا رہی ہوں اور مانن بھی پائے، کھانا پینا صورتاً بھی ہو مانن بھی ہو، جمع صورتاً بھی ہو مانن بھی ہو، تو ہی کفارہ لازم ہوگا، اور اگر صورتاً ہی ہے مانن نہیں یا مانن ہے صورتاً نہیں تو اس صورت میں کفارہ لازم نہیں ہو جائے گا، دونوں کا پایا جانا ضروری ہے کفارے کے لزوم کے لیے۔ اور کفارہ کیا ہے؟ کفارہ ایک تو غلام کو آزاد کرنا ہے جس کی فی الحال دنیا کے اندر خاص کر ہندوستان کے اندر کوئی کیفیت نظر نہیں آتی، نمبر دو فصیام الشہرین متتابعین، لگاتار 2 مہینے کے روزے رکھ لینا،
اس میں آپ اندازہ کریں، قضا، رمضان کی قضا آپ سال میں کسی بھی وقت الگ الگ کر کے بھی کر سکتے ہیں، لیکن کفارہ اتنا سخت جرم ہے کہ آپ کو ہے کہ کفارہ اتنی سخت سزا ہے کہ آپ نے عمدن وہ چیز توڑی ہوئی ہے، روزہ توڑا ہوا، اس بنا پر آپ کو سخت سزا کہ لگاتار آپ کو 2 مہینے روزے رکھنے ہیں، کہ ایک دن بھی اگر بیچ میں کسی بھی وجہ سے چاہے عذر ہی ہو چھوٹ جائے تو آپ کو اثر 2 مہینے مکمل کرنے ہوں۔ اور اگر 2 مہینے روزے نہ رکھے جا سکتے ہوں تو پھر فَإِطْعَامُ السِّتِّينَ مسکینہ، 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ضروری ہوگا۔ اب ایک ہی دن میں 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے، یا 60 دنوں تک الگ الگ مسکینوں کو کھانا کھلائے، یا پھر ایک ہی مسکین کو 60 دنوں تک کھلاتے رہیں، یا پھر ان کو اس کی